खुदावंद ने आप सब की सलामती हो। 14 नशम की जब से याकूब सैमुअल। आज हम मत्ती 13 बाब उसकी पहली से 13 आयत का मुताला करेंगे। पहली 2 आयत का मुताला करेंगे। उसी रोज़ यीशु घर से निकलकर झील के किनारे जा बैठा। दूसरी आयत, और उसके पास ऐसी बड़ी भीड़ जमा हो गई कि वो किश्ती पर चढ़ बैठा और सारी भीड़ किनारे पर खड़ी रही। अजीजों, जैसे पहले गुज़श्ता वीडियो में मत्ती 12 बाब के एंड में यीशु की माँ और भाई यीशु को ढूंढते ढूंढते वहाँ पहुँचे और उसके बाद यीशु ने उनको आंसर किया कि ये मेरी माँ है, ये मेरे भाई हैं जो मेरी बातें सुनते हैं। तो फिर जब ये सारा सिलसिला ख़त्म हुआ तो फिर यीशु वहाँ से, उस घर से निकलकर झील के किनारे चलना शुरू हुए। और जब वो झील के किनारे चल रहे थे तो जितने लोग थे, जितने उस झील के चारों तरफ लोग रहते थे जो मछलियों का शिकार किया करते थे, और जो मछलियों को शिकार करते थे वो झील के किनारों पर रहा करते, उनके घर झील के किनारों पर हुआ करते थे। तो जब यीशु वहाँ पहुँचे तो सबको इत्तला हो चुकी थी कि यीशु इस वक्त झील के किनारे पर है। लोग अपने घरों से, बाज़ारों से, दुकानों से या जहाँ के भी बैठे थे वो भागे और यीशु की तरफ उन्होंने बहुत बड़ी भीड़ लगा दी ताकि यीशु से वो कलाम सुने और यहाँ यीशु से शिफा लें। और बहुत सारे लोग उधर जमा हुए। तो ये जो मंजर था ये झील के किनारे का था। इसी तरह आगे बढ़ते हुए तीसरी आयत और चौथी आयत का मुताला करेंगे। और उसने उनसे बहुत सी बातें तमसीलों में कही कि देखो, एक बोने वाला बीज बोने निकला। चौथी आयत, और बोते वक्त कुछ दाने राह के किनारे में गिरे और परिंदों ने आकर उन्हें चुन लिया। पांचवी आयत का भी मुताला करते हैं। और कुछ दाने पथरीली ज़मीन पर गिरे जहाँ को बहुत सी मिट्टी ना मिली, तो गहरी मिट्टी ना मिलने के सबब से वह जल्द उग ना आए। छठी आयत, और जब सूरज निकला तो जल गए और जड़ ना होने के सबब से सूख गए। अजीजों, यीशु वो लोग जो हज़ारों के हिसाब से, यीशु इस वक्त वो झील पर थे और झील पर वो किश्ती पर बैठ चुके थे क्योंकि इतने लोग थे कि वो उनके दरमियान बातचीत नहीं कर सकते थे। वो झील पर किश्ती पर बैठ के, जब हम झील पर जाते हैं, झील को विज़िट करते हैं, जब झील पर से हम किसी आवाज़ को बुलंद करते हैं, वो पानियों से टकरा कर वो आवाज़ और बुलंद होती है, आवाज़ में और वो जुम्बश होती है। जैसे आजकल के दौर में लोग लाउड स्पीकरों में बात करते हैं और तरह तरह तरीके से बात करते हैं, लेकिन उन वक्तों में झील में ये आवाज़ और ज़्यादा ज़ोर से सब तरफ सुनाई दे रही थी जो यीशु अल नासरी उनको तमसीलों में बता रहे थे। यीशु बीज बोने वाले की मिसाल पेश करते हैं या तमसीलों में उनको समझाने की कोशिश करते हैं या उनको बताते हैं कि एक बीज बोने वाला बीज बोने के लिए निकला। बीज बोने का मतलब ये कि वो एक प्रीचर, वो एक पासवान, या वो जो खुशखबरी यीशु के शागिर्द दुनिया को बताते थे, फैलाते थे, उसको तमसीलों में कहा गया बीज बोने वाला निकला। उसने बीज फेंकने शुरू किए, उसने फसल उगानी शुरू की। फसल हम यीशु की फसल हैं, यीशु के वो बीज हैं जो यीशु ने तमसीलों में कहे कि ये बीज बोने वाला की मिसाल उनके सामने पेश की जा रही है। तो ये शागिर्दों के मतलब कहा गया कि उन्होंने बीज बोना शुरू किए। तो जैसे कि वो बोते वक्त राह के किनारे गिरे, बहुत सारा वो कलाम
सड़कों में, गलियों में, बाज़ारों में सुनाते गए। राह के किनारे गिरे, यानी रास्तों पर भी लोगों ने सुना, हर जगहों पे कूचों में लोगों ने सुना, हर बात उनकी सुनी। और लेकिन वो परिंदों के सबब से वो कलाम उनके अंदर कायम ना रह सके। परिंदों के सबब से शैतान उनके ऊपर गाफिल था, शैतान उनके ऊपर हावी था। शैतान ने उनके जो ये कलाम है उसको वो सुनने नहीं दिया, उनको उसके अंदर जड़ नहीं पकड़ने दी। वो उनका कलाम चुन चुन के वो वहाँ से उठा लिया गया। ये उसी तरह की ये यीशु अपने शागिर्दों को या पूरी भीड़ को वो तमसील दे रहे हैं, तमसीलों में बता रहे हैं, ताकि उनको समझ लगे कि खुदावंद के कलाम की क्या क्या लोग कैसे कैसे वो कबूल करते हैं, किस तरह वो कलाम को कबूल नहीं करते। अभी भी इस दुनिया में बहुत सारे लोग हैं कलाम मुक़द्दस को तो पढ़ते हैं, घरों में पढ़ते हैं, उसको ऊंची जगह पर रखा जाता, उसको पाक साफ रखा जाता, उसको घरों में पढ़ते हैं, लेकिन उसका असर नहीं रखते। उसके कलाम के अंदर जो यीशु की बातें लिखी उनका असर नहीं रखते। वो बुरी बुरी बातें, बुरी बुरी चीज़ें यहाँ से अभी पढ़ा और अगले आधे घंटे में भूल जाते हैं। जब वो माशरे के अंदर वो काम करते हैं, कारोबार करते हैं, झूमते हैं या जाते हैं, तो उनके अंदर वही पुरानी बिदतें, झूठ, फ्रॉड, बुरे काम, बुरी चीज़ें आ जाती हैं। वो सारे उस कलाम को जो घर से पढ़ के आए होते हैं उसका असर कायम उनके घरों के अंदर ही, उनके जब तक कलाम वो पढ़ते तब होता है, जब बाहर निकल सारा असर ख़त्म होता है। यहाँ से निकल जाता है, उनके दिमाग से निकल जाता है कि वो हमने क्या पढ़ा था। वो दुनिया के दस्तूर रिवाज में वो घुल मिल जाते हैं। तो इसी तरह शाम को घर लौटते हैं तो उनकी जो भी वो काम करते हैं उनके काम में कभी भी बरकत होती नहीं है। वो समझते हैं कि हम किसी को चक्कर देंगे या किसी को ज़दोकोब करेंगे तो शाम को हमारा घर अच्छे तरीके से चलेगा, लेकिन ऐसे अजीज़ो होता नहीं है। कुछ कलाम पथरीली जगह पर, पत्थरों पर ये तमसील दी जाती है, पत्थरों पर बीज गिरे। ज़ाहिर बात है, जब वो मट्टी, नरम मट्टी पर फसल को नहीं उगाया जाएगा या पत्थरों पर वो गिरे तो वो कैसे जड़ पकड़ सकते हैं। आते जाते लोगों ने कलाम को सुना, और आते जाते जब लोग कलाम को सुनते थे और लेकिन वो पथरीली जगह होती थी, उनके दिल पत्थर के हो जाते थे। दिल पथरीली जगह से दिल पत्थर के हो जाते थे। अभी भी कलीसियाओं में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे कलीसियाओं के अंदर ख़ानदान हैं, कलाम मुक़द्दस तो पासबान सुनाते हैं, इधर से सुनते हैं, लेकिन वो कलाम को एक्सेप्ट ही नहीं करते। उनको दिल पत्थर हो चुके होते हैं, उनके दिल बुराइयों में चल रहे होते हैं, उनके दिल बुरी रविशों में चल रहे होते हैं, उनके दिल पत्थर। ये उन्हीं के बारे में यहाँ कुछ लिखा है। 6 और 7 आयत का मुताला करेंगे। और जब सूरज निकला तो जल गए और जड़ न होने के सबब से सूख गए, और कुछ झाड़ियों में गिरे और झाड़ियों के बढ़कर उनको दबा लिया। सूरज जब निकलता है आबोताब में होता है, बड़ी रोशनी होती है, बड़ी तपश होती है। जब वो बीज, वो कलाम जब वो ऊपर ही पत्थरों में पड़ा हो और झाड़ियों के अंदर हो, तो सूरज की तपश से वो सारा कुछ फना हो जाता है। वो जड़ नहीं पकड़ता, वो उग नहीं सकता, वो उसके अंदर फसल नहीं आती, उससे हासिल जमा नहीं होता। ये कलाम मुक़द्दस के मतलब कि यीशु अल मसीह लोगों को बता रहे हैं कि आप अगर काम अच्छे नहीं करोगे या आप जड़ नहीं पकड़ोगे तो आपको हासिल जमा नहीं होगा। जड़ पकड़ने का मतलब यही है। वो बीज जब वो पथरीली जगह पर डाल दिया जाता है, झाड़ियों का क्या मतलब है? झाड़ियाँ उस मुआशरे के नज़दीक, उस मुआशरे का असर, वो बुरे कामों का असर, बुरी चीज़ों का असर, उनके कारोबार में धांधली, बुरी मिलावट, बुरी चीज़, ये झाड़ियाँ हैं। वो झाड़ियों के नीचे दब जाते हैं और वो असर नहीं पकड़ते, क्योंकि वो झाड़ियाँ उनको घेर लेती हैं, उनको कुछ करने नहीं देती। वो उन्हीं के नीचे ही दबे रहते हैं, उनसे निकलना उनका बहुत मुश्किल होता है। जल कर राख हो जाते हैं, यहाँ तक कि उनकी ज़िंदगी
इस दुनिया से ख़त्म हो जाती है तो भी वो इसी झाड़ियों के नीचे ही फना हो जाते हैं। 9वीं आयत का मुताला करेंगे। और कुछ अच्छी ज़मीन में गिरे और फल लाए, और कुछ 100 गुना, कुछ 60 गुना, कुछ 30 गुना। 9वीं आयत, जिसके कान हो वो सुन ले। 10वीं आयत को पढ़ लेते हैं। शागिर्दों ने पास आकर उससे कहा, तू उनसे तमसीलों में क्यों बातें करता है? यीशु ने फिर लोगों को तमसीलों में वो बता रहे थे, और उन्होंने कहा कि वो जो फसल के दाने, वो कलाम मुक़द्दस के दाने, वो खुशखबरी के दाने, वो बादशाही के दाने जब अच्छी जगह पर गिरे तो कुछ ने 100 गुना फल लाया, जिन्हें 70 गुना फल लाया, कुछ ने 30 गुना फल लाया, लेकिन फल तो तीनों लेके आए। 100 गुना वाले फल वो मुकम्मल तौर पर अपने आप को सरेंडर करते हैं, अपने आप को यीशु के कामों में मखसूस कर देते हैं, अपने आप को यीशु ही के बना कर रखते हैं। उनको 100 गुना कहा गया। 70 गुना वाले लोग वो हैं जो कलाम मुक़द्दस पर बड़े संजीदगी से सोचो विचार करते हैं और उनको अमल करने की कोशिश करते हैं। 30 गुना जिन्होंने फल है वो भी अमल करते हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं दुनिया के सिलसिले में पड़े रहते हैं। लेकिन उन्होंने अमल किया, यीशु के बाप बेटा रूह कुद्दस पर यकीन लेकर आए। यीशु ने उनको भी बरकत ही से नवाजा। और जब शागिर्दों ने ये सारी बातें सुनी तो शागिर्दों ने यीशु से कहना शुरू किया, आए उस्ताद, आए खुदावंद, तू हमें तमसीलों में क्यों ऐसे बातें बताता है, क्यों ऐसे बातें करता है? तो वो उन्होंने यीशु के आगे ये क्वेश्चन रखा कि तमसीलों में हमें क्यों ऐसे बातें बताता। तो इसी तरह हम आगे बढ़ते हुए देखते हैं। फिर यीशु कहता है कि जिसके कान हो वो सुन ले कि यीशु अल नासरी क्या फरमा रहे हैं, क्या कह रहे हैं। शागिर्दों ने फिर भी वो क्वेश्चन रेज किया कि हमें क्यों तमसीलों में बताते, हमें खुल के बात बताओ कि हमें समझ लगे। इसी तरह हम आगे बढ़ते हुए 10वीं और 11वीं आयत का मुताला करेंगे। शागिर्दों ने पास आकर उससे कहा, तो उनसे तमसीलों में क्यों बातें करता है? 11वीं आयत, उसने जवाब में उनसे कहा, इसलिए कि तुम आसमान की बादशाह के भेदों की समझ दी गई है, मगर इनको नहीं दी गई। शागिर्दों ने फिर कहा कि लोगों को तमसीलों में बातें क्यों कहता है? फिर यीशु ने आंसर किया कि तुम्हें तो आसमान की बादशाह की और हर चीज़ की अक्ल, दानिशमंदी और कलाम खोला गया कि तुम्हें क्या। यीशु ने उनको ब्लेस कर दिया था, शागिर्दों को ब्लेस कर दिया था, शागिर्दों को बता दिया था कलाम मुक़द्दस में वो यकीन रखते थे, वो बादशाह की तालीम को जानते थे, यीशु की सारी खुशखबरी को जानते थे। उनके आंखें, दिलो दिमाग खोल दिया गया था, वो अच्छी तरह जानते थे। तो भी वो कहते थे हम तो जानते हैं, लेकिन तू लोगों को क्यों नहीं बता रहा, साफ साफ तो तमसीलों में क्यों बता रहा है? तो फिर आगे हम देखते हैं कि यीशु क्या कहते हैं। 12वीं आयत, क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और उसके पास ज़्यादा हो जाएगा, जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। 13वीं आयत, मैं उनसे तमसीलों में इसलिए बातें करता हूँ कि वो देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते और नहीं समझते। और जो यीशु अल मसीह अपने शागिर्दों को उसी हजूम में तालीम दे रहे हैं कि जिसके पास है उसके और दिया जाएगा, यानी कि शागिर्दों के पास बहुत कुछ यीशु ने उसको दिया था। कहा कि तुम्हें और दिया जाएगा और नवाजा जाएगा, और जिसके पास नहीं है उनसे भी ले लिया जाएगा। यीशु फिर आंसर कर रहे हैं, मैं तमसीलों में इसलिए बातें कर रहा हूँ कि यहाँ लोगों के सामने मौजाद किए जाते हैं, मुर्दे जिंदा किए जाते हैं, कोड़ी पाक साफ किए जाते हैं, बड़े बड़े काम किए जाते हैं, तो भी ये यकीन नहीं रखे, क्योंकि उस हजूम में फ़की, फरीसी, रबी, बहुत ऐसे लोग थे
جو کہ وہ یسوع کے اوپر نکتہ چینی کرنے کے لیے کھڑے تھے، اور یہ کلام جو تھا وہ اوپن ایئر جھیل کے کنارے پر یہ سارا کلام ہو رہا تھا کہ سارے لوگ سن رہے تھے۔ تو یسوع نے یہ اپنے شاگردوں کو بتانا شروع کیا۔ آیت کا مطالعہ کریں گے، اور ان کے حق میں یسایہ کی یہ پیشن گوئی پوری ہوئی ہے کہ تم کانوں سے سنو گے پر ہرگز سمجھو گے، اور آنکھوں سے دیکھو گے ہرگز معلوم نہ کرو گے۔ عزیزو، یسایہ نبی نے اپنے صحیفوں میں عیاں کیا اس وقت کا، یسوع کے آنے کا۔ بہت ساری پیشن گوئیاں کی گئی، بہت ساری باتیں لکھی گئی کہ لکھا کہ وہ پیشن گوئی پوری ہوئی کہ تو اپنے ملک میں، یروشلم میں، اسرائیل کے اندر، اسرائیل کے گلیل کے اندر، یا پورے اسرائیل کے اندر خوشخبری و بادشاہی کی منادی کرتا پھرے۔ خوشخبری کی منادی ہوئی، اور کہ لوگ سنیں گے، دیکھیں گے، آنکھوں سے ہر چیز دیکھیں گے۔ جیسے پہلے بھی میں نے کہا، مردے زندہ کیے جاتے ہیں، بہت بڑے بڑے کام کیے جاتے، لیکن ان کو سمجھنے کی کوشش نہیں کریں گے، ان پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، ان پر نکتہ چینی کریں گے۔ اور انہوں نے نکتہ چینی کی، اور یسوع کو انہوں زد و کوب کیا، اور یسوع کو زد و کوب کرنے کے در پر ہر وقت ہجوموں میں، بازاروں میں، گلیوں میں یسوع کے چوگرد ہی رہا کرتے تھے کہ کوئی ایسی بات ڈھونڈے جس سے اس کو جلد از جلد ہم پکڑیں۔ 15ویں آیت، کیونکہ اس امت کے دل میں چربی چھا گئی ہے اور ان کے کانوں سے اونچا سنتے ہیں، انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لی ہیں تاکہ ایسا نہ ہو کہ آنکھوں سے معلوم کریں اور کانوں سے سنیں اور دل سے سمجھیں، رجوع لائیں اور میں ان کو شفا بخشوں۔ یسوع نے ربیوں کے متعلق، خاص اسرائیلیوں کے متعلق، اس گروہ کے متعلق جو یسوع کے در پر رہتے تھے، یسوع کو پکڑنے کی کوشش کرتے، یسوع کو نکتہ چینی کرنے کی کوشش کرتے، یسوع نے کہا ان کے دلوں میں چربی چڑھ گئی ہے۔ جب دل پر چربی چڑھتی ہے اور دل کو سکون نہیں آتا، دل پر ہارٹ اٹیک کا اندیشہ بڑھ جاتا ہے، اور جب کانوں سے کوئی سنتا نہیں ہے، بہرے کو آپ پوچھ کر دیکھیں، جب وہ سنتا نہیں ہے تو اس کو پریشانی، تو ان کو سمجھ ہی نہیں آتی تھی، وہ سمجھنا چاہتے ہی نہیں تھے، آنکھوں کھول کر دیکھنا نہیں چاہتے۔ خداوند نے آنکھیں دی تاکہ دیکھو، سمجھو، جانو، وہ دیکھنا نہیں چاہتے تھے، وہ اپنے رسومات سے وہ ٹلنا ہی نہیں چاہتے تھے، وہ اس سارے کام کو، یسوع کے کام کو وہ اوپر لے کے آنا نہیں چاہتے کہ یسوع مردوں کو زندہ کرتا ہے، یسوع بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ وہ ان کے لیے وہ ایک چیلنج بن چکے تھے یسوع، کیونکہ یسوع کی تعلیم ٹوٹل ڈیفرنٹ تھی، اور موسوی تعلیم ٹوٹل ڈیفرنٹ تھی۔ وہ موسیٰ کی تعلیم پر چلتے تھے، یسوع کی تعلیم کو وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے تھے۔ بہت سارے لوگوں نے، بہت سارے یہودیوں نے ایکسیپٹ کیا اور یسوع کی تعلیم پر چلے۔ یسوع کی تعلیم ابھی بھی اسرائیل کے اندر بہت سارے ایسے گروہ ہیں جو کہ اسرائیلی ہیں لیکن وہ مسیحی ہو چکے ہیں۔ 17ویں آیت کا مطالعہ کریں گے۔ مبارک ہے تمہاری آنکھیں اس لیے کہ وہ دیکھتی ہیں، اور تمہارے کان اس لیے کہ وہ سنتے ہیں۔ یسوع نے اسی وقت کہا تم مبارک ہو کہ تم سب کچھ دیکھتے ہو۔ جو ہجوم تھا، یسوع کے شاگرد تھے، بہت سارے لوگ تھے، ہزاروں کے حساب سے لوگ تھے، ان کو مبارک کہا گیا، ان کے کانوں کو مبارک کہا گیا کہ تم کانوں سے سنتے ہو، اس کلام کو اپنے جسم کے اندر، اپنی باڈی کے اندر، اپنی روح کے اندر پوست کرتے ہو، تم مبارک ہو۔ اسی طرح جب آپ کلام مقدس پر غور کریں گے، اس کو اپنے بدنوں میں، اپنے پورے سسٹم میں لے کر آئیں گے تو ہم مبارک ٹھہریں گے۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ بہت سارے لوگ ہیں چرچز میں جاتے تو ہیں، بہت سارے لوگ ہیں چرچز میں چندہ ڈالنے کے لیے جاتے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں اسی پرپز پہ جاتے ہیں، ہم گھر کے اندر، خدا کے گھر کے اندر چندہ ڈالیں۔ خدا کو آپ کے، ہمارے چندوں کی ضرورت نہیں ہے، خدا کو ضرورت ہے آپ کی روح کی، خدا کو ضرورت ہے آپ کے اچھے کاموں کی، خدا کو ضرورت ہے کہ برائیوں سے دور ہو، خدا کو ضرورت ہے کہ شراب نوشی سے دور ہو، خدا کو ضرورت ہے برے کاموں سے دور ہو،
وہ لوگ جو دنیا میں نشے میں گل ہو جاتے ہیں، نشہ بازی کرتے ہیں، شراب نوشی کرتے ہیں، وہ اپنی زندگی سے گل ہو جاتے ہیں، ان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے، وہ قبروں میں جا اترتے ہیں، وہ اسی طرح جیسے کہ وہ گناہ میں تھے، اسی گناہ میں ان کی روحیں قبروں میں، ان کے بدن قبروں میں اتر جاتے ہیں، اور دوسری زندگی میں بھی وہ اسی طرح ہی ان کی زندگی ہوتی ہے۔ ہمیں اور آپ کو بچنے کی ضرورت ہے۔ 19 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ پس بونے والے کی تمثیل سنو، جب کوئی بادشاہ کا کلام سنتا ہے اور سمجھتا نہیں، تو جو اس کے دل میں بویا گیا تھا اسے وہ شریر آگ کا چھین لے جاتا ہے۔ یہ وہ ہے جو راہ کے کنارے میں بویا گیا تھا۔ یسوع المسیح اب کلام مقدس کو، اس تمثیل کو کھول رہے ہیں کہ جو پتھر کے کناروں، پتھریلی زمین پر، پہاڑی زمین پر، وہ پتھروں کے اندر کلام کو بیج بویا گیا تھا، وہ شیطان کے متعلق کہا گیا کہ وہ وہاں سے آ کر وہ کلام مقدس کو اڑا لے جاتا ہے، چھین لے جاتا ہے۔ وہ اپنی زندگی میں اثر نہیں رکھتے، اپنے بدنوں میں اس کلام مقدس کا اثر نہیں رکھتے۔ جب اثر نہیں رکھیں گے تو ظاہری بات ہے کہ آپ کے اس ہیکل کے اندر اگر یا تو خداوند رہتا ہے تو دوسرا یا تو پھر شیطان رہتا ہے۔ اگر یہ آپ کے اور ہمارے اوپر میسر ہے کہ ہم کس کو اجازت دیتے ہیں کہ ہمارے بدنوں کے اندر، ہماری روح کے اندر رہے۔ اگر ہماری روحوں کے اندر، ہمارے بدنوں کے اندر شیطان کا بسیرا ہے تو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کو کیسے بچانا ہے۔ تو اسی طرح آگے بڑھتے ہوئے 19 آیت، جب کوئی بادشاہ کا کلام سنتا ہے اور سمجھتا نہیں، تو جو اس کے دل میں بویا گیا تھا اسے وہ شریر آ کر چھین لے جاتا ہے۔ یہ وہ ہے جو راہ کے کنارے بویا گیا تھا۔ پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جب وہ اثر نہیں رکھتا آپ کے بدنوں میں، آپ کی زندگی کے اندر، تو ظاہری بات ہے کہ شیطان پھر وہ بڑے بڑے وار کرتا ہے، بڑے بڑے کام کرتا ہے، جس سے آپ کی فیملی، ہماری فیملی، دنیا کے لوگ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، ہر طرح ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، کہ وہ چاہتا نہیں ہے کہ خداوند کا کلام آپ کے اندر رہے۔ اور 21 آیت کا مطالعہ کریں گے۔ اور جو پتھریلی زمین میں بویا گیا وہ ہے جو کلام کو سنتا ہے اور اسے فی الفور خوشی سے قبول کر لیتا ہے، لیکن اپنے اندر جڑ نہیں رکھتا، چند روزہ ہے، اور جب کلام کے سبب سے مصیبت یا ظلم برپا ہوتا ہے تو فی الفور ٹھوکر کھاتا ہے۔ کلام کے سبب سے ہی پھر وہ ٹھوکر کھاتا ہے۔ کچھ دن جب میٹنگز کے اندر، کنونشنز کے اندر بڑے بڑے لوگ آتے ہیں، گھروں میں آتے ہیں، یا کہیں بھی آپ نیٹ پر سنتے ہیں، کلام کو کچھ دن تو اپنے اندر رکھتے ہیں، اس کے بعد وہ کلام مقدس کو بھول جاتے ہیں، اپنے زندگی کو مصروف کر لیتے ہیں، اپنے زندگی کو برے معاشرے کے اندر لے آتے ہیں، وہی کام کرتے جو معاشرے میں ہوتا ہے، وہ اس کلام کو بھول جاتے ہیں۔ چند روز کے لیے اس کے اندر وہ کلام ٹھہرتا ہے۔ شاید کا مطالعہ کریں گے۔ جو کچھ جھاڑیوں میں بویا گیا وہ یہ ہے کہ جو کلام کو سنتا ہے اور دنیا کی فکر میں اور دولت کے فریب میں اس کلام کو دبا دیتا ہے، اور وہ بے پھل رہ جاتا ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں کلام مقدس کو سنتے ہیں اور چند روز ہی ان کے اندر وہ کلام مقدس رہتا ہے، اور دنیا کی فکروں میں اپنے اس سسٹم کے اندر آ جاتا ہے، تو پھر وہ کلام مقدس کو سائڈ پہ کر دیتا ہے اور بھول جاتا ہے، اور وہ بے پھل رہتا ہے۔ پھل دو طرح کے یہاں پھل ہیں۔ روحانی پھل کی یہاں بات ہو رہی ہے، روحانی پھل ان کے پاس نہیں ہے۔ اگر وہ دنیاوی پھل لینا چاہتے ہیں تو بھی خداوند ہی سے ملے گا۔ اگر خداوند کا ہاتھ، خداوند کے ساتھ ہم اور آپ نہیں چلتے تو انسان بے پھل رہ جاتا ہے۔ نہ تو روحانی پھل اس کے پاس ہے، نہ دنیاوی پھل اس کے پاس ہے۔ دنیاوی پھل کیا ہے؟ دنیاوی پھل وہ ہے
کہ جو ہماری ضروریات ہیں، ہماری زندگی میں کھانا پینا پہننا اور ہر طرح کی ضروریات ہے، وہ بھی خداوند کی طرف سے ملتی ہے۔ ہر طرح کی زندگی میں جو ہم برائی کرتے ہیں، برے کام کرتے ہیں، لالچ، حبس، بری صلاح دینا، بری باتیں سوچنا، ہر چیز میں چلاکی کرنا، یہ ساری بری باتیں ہیں جو خداوند کو پسند نہیں ہے۔ جب ہم یہ باتیں کرتے ہیں تو خداوند کا ہاتھ ہمارے اوپر نہیں رہتا۔ عزیزو، یہ اختتامی آیت کو پڑھنے جا رہا ہوں، 23ویں آیت ہے۔ اس کے بعد میں یہ 13ویں باب کو 3 حصوں میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ پہلا حصہ یہ 23ویں آیت تک کو مکمل کر رہے ہیں۔ یہاں پر 23ویں آیت کا مطالعہ کریں گے۔ اور جو اچھی زمین میں بویا گیا ہے، جو کلام کو سنتا اور سمجھتا ہے اور پھل بھی لاتا ہے، کوئی 100 گنا پھلتا ہے، کوئی 60 گنا، کوئی 30 گنا۔ عزیزو، کلام مقدس کو جب بویا جاتا ہے، وہ لوگ جو سنتے ہیں اس میں لوگ پھل لے کر آتے ہیں۔ اس کی کنڈیشن رکھی گئی، کوئی 100 گنا پھل لے کے آتا ہے مکمل طور پر، کوئی 70 گنا تو بھی وہ پھلتا ہے، کوئی 30 گنا وہ تو بھی پھلتا، تو بھی اس کے پاس کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، وہ خداوند کے ساتھ چلتا ہے۔ زندگی میں رہتے ہوئے اس سے برائیاں، برے کام، بری چیزیں ہو جاتی ہیں، لیکن اس کے پاس یہ آپشن ہے کہ وہ خداوند کے حضور جھکا رہتا ہے اور اپنی خطاؤں کا اقرار کرتا ہے، مجھ سے یہ خطا ہوئی۔ ہم انسان ہوتے ہوئے ہم سے خطائیں ہو جاتی ہیں۔ ہر کوئی بھی انسان یہاں اس دنیا، اس پلانٹ پر کمپلیٹ نہیں ہے، لیکن کلام مقدس ہمارے ہاتھوں میں ہے، ہمیں اس کو پڑھنے کی ضرورت ہے، ہم اسے پڑھتے ہیں۔ اسی طرح میں آگے بڑھتے میں چند آیتوں کا مطالعہ کروں گا۔ کلام مقدس میں مرکز 4 اور اس کی پہلی آیت کا مطالعہ کریں گے۔ وہ پھر جھیل کے کنارے تعلیم دینے لگا اور اس کے پاس ایسی بڑی بھیڑ جمع ہو گئی کہ وہ جھیل میں ایک کشتی میں جا بیٹھا اور ساری بھیڑ خشکی پر جھیل کے کنارے رہی۔ عزیزو، پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں، وہ جب جھیل کے پاس جائیں، اگر آپ اونچی بولیں تو وہاں پر آواز گونجتی ہے۔ وہاں پر اس دنیا میں جو لوگ لاؤڈ سپیکر کا کام کرتے ہیں، وہاں لاؤڈ سپیکر کا کام ہوتا ہے۔ بہت بڑی بھیڑ تھی، ہزاروں کے حساب سے لوگ تھے۔ یسوع جب جھیل کے اندر کشتی پر بیٹھ کر بول رہے تھے تو وہ لاؤڈ سپیکر کا کام کر رہی تھی، اور بڑی ہر انسان کو، ہر فرد کو وہاں جو بیٹھا تھا بڑی بھیڑ میں، کو صاف صاف سنائی دے رہا تھا کہ یسوع المسیح کیا کہہ رہے ہیں۔ تو اسی طرح آگے بڑھتے ایک اور آیت کا مطالعہ کریں گے۔ عزیزو، یہ بنی اسرائیل کے متعلق یہ سوچ بچار ہے۔ یہ اب ہم متی 24-32 کا مطالعہ کریں گے۔ آپ انجیر کے درخت سے ایک تمثیل سیکھیں، جو ہی اس کی ڈالیاں نرم ہوتی ہیں اور پتے نکلتے ہیں تو تم جان لیتے ہو کہ گرمی نزدیک ہے۔ یہ تمثیل یسوع المسیح نے 24 باب میں یہ کہی۔ لوگ ان وقتوں میں اتنے ہوشیار چلاک تھے، وہ موسموں کا حال ایسے ہی پتہ کیا کرتے تھے، اور سورج کی گرمی سایوں سے پتہ کیا کرتے تھے، اور جب آندھی طوفان آیا کرتے تھے ان کو سورج کے حال کا پتہ ہوتا ہے کیا ہونے والا ہے۔ اور یہ جو کلام مقدس یسوع پیش کر رہے، اس حال کا وہ پتہ ہی نہیں کر رہے، ان باتوں کو وہ غور ہی نہیں کر رہے کہ کیا ہونے والا ہے۔ عزیزو، ہم کلام مقدس کی روح سے آپ جانتے ہیں، مسیحی لوگ جانتے ہیں، یسوع بہت جلد آنے والے ہیں، کہ دنیا میں جو رد و بدل ہو رہا ہے، دنیا میں جو بڑی تیزی سے تبدیلی ہو رہی ہے، ایک دن کے بعد دوسرے دن آپ کو خبر الگ ملے گی، اس کے تیسرے دن الگ ملے گی۔ بڑی تیزی سے تبدیلی دنیا میں رونما ہو رہی ہے۔ ابھی یہ وقت ہے، پوری دنیا میں کوئی بھی سلطنت سٹیبل نہیں رہ سکتی، کیونکہ یسوع کے آنے کا وقت ہے۔ ہمیں یسوع کے آنے کی تیاری کرنی چاہیے۔ اس سے پہلے جو کچھ ہو رہا ہے وہ کلام مقدس آپ کو ہمیں آگاہی دیتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے، کیا ہوگا، اور یسوع المسیح کب آئیں گے۔ تو خداوند نے آپ سب کی سلامتی ہو۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔